बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं एक खूबसूरत माँ के यहाँ पैदा हुआ था। मेरी शक्ल सूरत अच्छी थी, मगर कहते हैं कि इंसान के नसीब अच्छे ना हों तो शक्ल सूरत का कोई फ़ायदा नहीं होता। शक्ल सूरत इंसान के लिए ताना बन जाती है। लोग यही कहते हैं कि तुम्हें तो किसी महल में पैदा होना चाहिए था, ये तुम किस ख़ानदान में पैदा हो गए। ये तो गुदड़ी में लाल वाली बात हो गई। मैं यही बातें सुनते सुनते बड़ा हुआ था। कभी कभी तो सोचता शायद मुझे कोई बड़ी नौकरी मिल जाए, मगर मैं भूल गया था शक्ल सूरत की बिना पर इस दुनिया में कुछ भी नहीं होता। जो होता है इंसान की जेब और उसकी ताकत से होता है। मुझे एक होटल में वेटर की नौकरी मिली तो मेरी माँ बहुत खुश हुई, क्योंकि उसके लिए ये भी एक बड़ी बात थी, जबकि मैं मुतमईन नहीं था। मेरे ख़्याल में मुझे कुछ और करना चाहिए था जो मेरी शक्ल सूरत के काबिल भी होता। मैं अपनी शक्ल सूरत के गुमान में इस कदर गुम हो चुका था कि ख़ुद को होटल के बाकी मुलाजमीन से बरतर समझने लगता। यह हकीकत बात भी थी कि जो भी आता वो मुझे अलग तरीके से बर्ताव करता। मैं शख्सियत में कोई वेटर नहीं लगता था। मेरा कद 6 फुट था, जबकि मेरी रंगत इस कदर खूबसूरत थी कि जो भी देखता वो देखता ही रह जाता। भरी जवानी थी। 20 साल की उम्र में शायद सभी पर ऐसा रूप आता है, मगर मैं इसी वजह से अपने एतमाद में बहुत बढ़ गया था। हमारे होटल में एक कमरा था जिसमें पूरा महीना कोई ना आता। महीने में एक बार होटल का मालिक उस कमरे में रहने के लिए आता था। मैंने बड़ी बड़ी मालिक और नौकर की कहानियाँ सुन रखी थीं। वही कहानियाँ खुराफात की सूरत में मेरे दिमाग में रच बस गई थीं। उस कमरे में जाना सभी के लिए सख्ती से मना था। जब भी किसी वेटर को कमरे में भेजना होता तो पहले इजाज़त ली जाती। हो चढ़ा आदमी था, वो किसी को भी नौकरी से किसी भी वक्त निकाल देता और कोई कुछ ना कर सकता था। उसके गुस्से से सभी लोग डरते थे, मगर वो सखी भी बला का था। बस मैं उसकी सखावत को याद रखते हुए उसकी सफाकी को भूल गया था। मुझे मैनेजर ने कहा कि आज मालिक के कमरे में चाय देने तुम जाओगे, लेकिन ख़बरदार चाय देने के बाद कोई और हरकत मत करना। खुदा के लिए अपनी नौकरी की परवाह करना, किसी दूसरे वेटर की तरह इधर उधर की बात मत करना। मैं मैनेजर की बात समझ गया था, मगर ये पहले बार था कि मैं अपने होटल के मालिक को चाय पेश करने जा रहा था। मैं इस मौके को ज़ाया कैसे जाने दे सकता था। मैंने सोच लिया कि मैं कोई ना कोई ऐसी बात करूँगा कि मालिक की नज़र में आ जाऊँ। जैसे ही मैं चाय देने गया, बिना दस्तक के अंदर दाखिल हो गया। ये वो पहला काम था जिससे मालिक को मुझ पर या तो गुस्सा आता या फिर वो मेरी तरफ मुतवज्जे होता, क्योंकि इसका और कोई तरीक़ा कार नहीं था। मालिक ने इस बात को सख्ती से नोट किया और फिर वो मेरी तरफ गुस्से से देखने लगा। जैसा मैं सोच रहा था वैसा कुछ भी नहीं हुआ। मालिक तो मुझे देखते ही देखता रह गया। उसका गुस्सा वो कहीं भूल सा गया था। कहने लगा, मेरे सामने आकर बैठो। मैं समझा कि शायद अब मुझे नौकरी से ही निकाल दे। उसका लहजा अभी भी गुस्से वाला था। वो गौर से मुझे देखे जा रहा था। साथ साथ उसने अपने पास पकड़ा बैग उठाया, उसमें से कोई चीज़ निकालने लगा। वो एक फ्रेम था जिसमें किसी की फ़ोटो लगी थी। वो उस फ्रेम की तस्वीर को गौर से देखने लगा। फिर मेरी तरफ वो तस्वीर करके बोला, लड़के ये तुम हो? नहीं जी, ये मैं तो नहीं हूँ। मेरी बात पर वो खिलखिलाकर हंस पड़ा। उसका कहकहा कमरे की दीवारों में गूंजने लगा। मुझे खुशी हुई कि मालिक के चेहरे पर मेरी वजह। फिर कहने लगा, तुम गलत जगह आ गए हो लड़के, ये तुम्हारे काम की जगह नहीं है। कल मुझसे मिलने आना, मैं तुम्हारी ज़िंदगी बदल दूँगा। तुमने शायद सोचा भी नहीं होगा कि तुम किस कदर कीमती और नायाब हो। ये कहकर उसने मुझे जाने का इशारा किया। कमरे से बाहर निकलते हुए मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। आज ये पहली बार थी कि किसी सही मोतबर शख्स ने मुझे हीरा कहा था। इससे पहले तो गली मोहल्ले के लोग ही मेरी तारीफ़ करते थे, मगर आज तो होटल के मालिक ने मुझे हीरा कहकर मुझे 7वें आसमान पर पहुंचा दिया था। मेरी खुशी की इंतहा न थी। मैं तो जैसे हवाओं में उड़ रहा था। मेरा रवैया बदला बदला सा था। अगले दिन ये शाम की बात थी जब मैं होटल में काम कर रहा था। मैं मालिक को मिलने जा तो नहीं सकता था,
क्योंकि मुझे मालिक का घर वगैरह नहीं पता था, मैं यही समझा कि मालिक 1-2 दिन यहाँ होंगे तो मुझे बुला लेंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। मालिक होटल से चले गए थे। मेरा दिल बुझ सा गया। मैं समझा कि शायद अब मुझे मिलने नहीं बुलाएंगे, मगर उसी वक्त एक आदमी आया। उसने मेरा नाम लिया और कहा कि बाहर आ जाओ। मैं बाहर गया तो एक शानदार काली गाड़ी खड़ी थी और मेरा इंतज़ार कर रही थी। मैंने सोचा भी नहीं था कि ज़िंदगी में कभी ऐसी गाड़ी में बैठने का मौका मिलेगा। गाड़ी का दरवाज़ा खोला गया। ठंडी एसी वाली गाड़ी में बैठकर मुझे अपना आप दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान महसूस हुआ। मैं गाड़ी में बैठा तो ठंडी हवा के झोंके मेरे जहन को मुअत्तर करने लगे। सफ़र का पता ही न चला। जब गाड़ी रुकी तो सामने एक सफ़ेद रंग का बंगला था, जिसके आगे घर के सहन बराबर लॉन थे। उनमें मुख्तलिफ़ किस्म के फूल थे, जबकि घर इतना खूबसूरत और बड़ा था कि इसे देखते ही मालिक की दौलत का अंदाज़ा हो रहा था। एक आदमी ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और मुझे अंदर कहा। मैं एहतियात से पाँव रखता अंदर कमरे में पहुंचा। मालिक सिगरेट के कश लगाते मेरा इंतज़ार कर रहा था। उसे इतने अच्छे मूड में देखकर मेरा सिर खून बढ़ गया। उसने मुझे अपने सामने बैठने का कहा। लड़के, तुम्हारी तनख्वाह कितनी है? मालिक ने नरम लहजे में पूछा। जी, मैं महीने का 10,000 कमा लेता हूँ, जबकि कमीशन के साथ 12-13 हज़ार हो जाता है। मेरी बात पर वो मुस्कुराया और कुछ आगे बढ़कर बोला, अगर मैं तुम्हें कहूँ कि मैं महीने की 1 लाख रुपए तनख्वाह तुम्हें देने को तैयार हूँ, तो क्या तुम उस नौकरी को कबूल करोगे? मालिक की इस बात पर मैं चौंक उठा। उन्हें हैरत से देखने लगा। तुम ख्वाब नहीं देख रहे, ये सच है। मालिक की बात पर मैं और हैरान हो गया कि 1 लाख तनख्वाह, वो भी मजाक नहीं, वो हकीकत में ये बात कह रहा था। मालिक, मुझे क्या एतराज़ हो सकता है? ये तो मेरी खुश नसीबी होगी कि मैं आपके साथ काम करूं। तुम्हें काम नहीं करना। मालिक का लहजा यकदम बदल गया। वो सर्द आवाज़ में बोला, फिर क्या करना है? वो तुम्हें बता दिया जाएगा। तुम यहाँ काम नहीं करोगे। काम वाले लड़के बेशुमार हैं। मालिक की ये बात सुनकर मुझे हैरत भी हुई थी कि अगर मुझे काम नहीं करना तो वो मुझे किस बात की 1 लाख रुपए तनख्वाह देंगे। इन्होंने कहा, तुम अपने घर से सामान वगैरह ले आओ, मेरे दूसरे बंगले में तुम्हें शिफ्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद तुम्हें जो करना होगा वो तुम्हें मेरा मैनेजर बता देगा। मैं इस बात पर भी खुश हो गया था। अगले दिन जाकर जब अम्मा को ये बात बताई तो उन्हें अपने कानों पर यकीन नहीं आया। कहने लगी, मैं तेरे साथ चलूँगी। ऐसा ना हो कि वो सेठ तुझे बेच के खा जाए। तू तो मेरा कीमती लाल है, तेरी कीमत करोड़ों में है। क्या पता वो तुझे किसी मुल्क में बेचना चाह रहा हो। अम्मा की बातें सुनकर मुझे हंसी आ गई। अम्मा, मैं कोई लड़की थोड़ी हूँ कि मेरा मालिक मुझे बेचकर पैसे कमाएगा। बेटा, दुनिया बड़ी ख़राब हो गई है। अम्मा की मासूमाना बातों ने मेरा दिल बहला दिया। मैं अगले दिन का इंतज़ार करने लगा। अम्मा को किसी तरह लाड प्यार से मुतमईन करके मैंने अपना सामान पैक किया और होटल में चल पड़ा। होटल के सभी मालिकान को, मुलाजमीन को मेरी इस तरक्की के बारे में पता चल चुका था। वो लोग मुझे हसरत की निगाहों से देख रहा था, जबकि मेरे दोस्त तो कह रहे थे कि मेरी किस्मत ही निराली है। मैं किस्मत का धनी हूँ, मैं सिकंदर पैदा हुआ हूँ। मुझे अपने दोस्तों की बातों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। मैं ख़ुद को पहले ही उनसे अलग महसूस करता था, जबकि आज तो बात ही और थी। शाम के ठीक 6 बजे उसी तरह की एक काली गाड़ी आई। मुझे गाड़ी में बिठाया गया और एक घर में छोड़ा गया। ये घर भी बहुत खूबसूरत था, बल्कि पहले वाले घर से ज़्यादा खूबसूरत और आरामदेह था। यहाँ मुझे एक बड़ा सा कमरा दिया गया। इस कमरे में ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद थी। वॉशरूम से लेकर ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद थी। वॉशरूम से लेकर खाने की फ्रिज और टीवी तक एक ही कमरे की छत तले मौजूद था। मैं खुशी खुशी उस कमरे में सो गया। मुझे तो इतने साफ बिस्तर देखकर नींद भी नहीं आ रही थी। थोड़ी देर के बाद इस कमरे में मुझे किसी के चलने की आवाज़ महसूस हुई। देखा तो दूसरी तरफ शीशे का दरवाज़ा लगा था और वहाँ कोई औरत मौजूद थी। मैं हैरान होकर उसे देखने लगा। सोचा कहीं मालिक ने मुझे इस तरह ताक झांक करते देख लिया तो कहीं इस घर से निकाल कर फेंक ही ना दे। मगर उस औरत को अपनी तरफ मुतवज्जे पाकर मैं हैरान था। वो बहुत खूबसूरत थी और वो मेरी तरफ ही देख रही थी। दरमियान में शीशे का दरवाज़ा था, जिसकी दूसरी तरफ खड़ी वो बहुत खूबसूरत लग रही थी, मानो तो कोई हूर लग रही थी। उस दिन तो मुझे रात को नींद नहीं आई।
رات بھر میں مزے مزے کے کھانے کھاتا رہا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو باہر ایک آدمی کھڑا تھا جس نے مجھے ناشتے کی میز پر بلایا۔ مجھے اپنا آپ کسی شہنشاہ کی طرح محسوس ہو رہا تھا۔ کھانا کھا کر مجھے دوسرے کمرے میں بھیجا گیا۔ وہاں پر 2 آدمی آئے جن میں سے ایک ڈاکٹر سا لگ رہا تھا۔ ان دونوں نے مل کر میرا انٹرویو کیا، جس کے جواب میں نے صحیح دے دیے۔ پھر مجھ سے ایک کاغذ پر دستخط لیے گئے۔ ان دستخط کا مطلب کیا تھا یہ تو میں نہیں سمجھا، مگر اس کے بعد مجھے اس کمرے میں بند کر دیا گیا۔ میں حیران تھا کہ یہ کیا زبردستی ہے؟ کیا میں کوئی خریدا ہوا پرندہ ہوں جو مجھے اس طرح کمرے میں بند کر دیا گیا؟ ابھی تو مجھے تنخواہ بھی نہیں ملی تھی، پھر یہ سب کس کے بدلے ہو رہا تھا؟ خیر مجھے کیا، اس کمرے میں تو ضرورت کی ہر چیز موجود تھی۔ میں اسی کمرے میں بیٹھ کر انتظار کرنے لگا۔ 5-6 گھنٹے یہ کمرے کا دروازہ بند رہا۔ میں نے بھی اعتراض نہیں کیا۔ بھلا ریشمی بستر پر لیٹ کر انتظار کرتے ہوئے مجھے کیا موت آنا تھی؟ البتہ اماں کی یاد آ رہی تھی، مگر یہ سب پیسے میں اماں کے لیے۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا، ایک آدمی مجھے لینے آیا۔ مجھے اسی دوسرے کمرے میں پہنچا دیا گیا جس میں شیشے والا دروازہ موجود تھا۔ میں کیا دیکھتا ہوں، کمرے کے بیڈ پر ایک لڑکی بیٹھی ہے۔ یہ وہی خوبصورت لڑکی تھی جسے میں اس سے پہلے دیکھ چکا تھا۔ یہ کمرے کی دوسری پار موجود تھی۔ وہ لڑکی دلہن بنی تھی، جبکہ میرا اس کمرے میں مقصد سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ تبھی وہ لڑکی میری طرف نگاہ کر کے بولی، بیٹھو یہاں، مجھے تم سے باتیں کرنی ہیں۔ میں اس کے قریب بیٹھا تو وہ دھیمے لہجے میں مجھ سے مخاطب ہوئی، میں جانتی ہوں تمہیں مجھ سے کوئی غرض نہیں ہے، تم تو صرف اپنا کام کر رہے ہو، لیکن خدا کے لیے اگر تم میں ذرا سی بھی عزت غیرت باقی ہے تو تم مجھے ہاتھ بھی مت لگانا۔ میں چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ کیا ہو گیا ہے؟ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، میں تمہیں کیوں ہاتھ لگاؤں گا؟ تم میری کیا لگتی ہو؟ اور ویسے بھی مجھے اس کمرے میں مجھے بھی زبردستی رکھا گیا ہے۔ میری بات پر وہ مجھے حیرت سے دیکھنے لگی، اور میں یہ سوچنے لگا کہ اگر اس لڑکی کو میرے پاس لایا گیا ہے تو اس کا مقصد کیا ہے؟ کیونکہ عموماً اگر لڑکیوں کی عزت کا سودا کیا جاتا ہے تو لڑکی کے ساتھ وقت گزارنے والا لڑکا اسے پیسے دیتا ہے، جبکہ میں تو خود غریب تھا، میری تو جیب خالی تھی، میں کسی کو کیا پیسے دے سکتا تھا؟ بس یہ بات سننا تھی کہ اس لڑکی نے ٹھنڈی سانس بھری اور بولی، تم جاؤ نیچے جا کر سو جاؤ، میں اوپر سو جاتی ہوں، آگے تم سے کوئی بات پوچھے تو اس کا جواب مت دینا۔ وہ لڑکی چلاک تھی، غسل خانے میں گئی، کپڑے وغیرہ تبدیل کیے اور واپس آ کر سو گئی۔ مجھے تو پتہ بھی نہ چلا کہ کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا۔ اگلے دن صبح کمرے میں ہلچل سی تھی۔ میں نے دیکھا وہ عورت کسی سے لڑ رہی تھی، اس کے چہرے پر بہت غصہ تھا۔ میں جیسے ہی جاگا میری نظر سامنے لڑتے پر پڑی تو میں حیران ہو گیا، یہ اس گھر میں چل کیا رہا تھا؟ مجھے کس بات کے پیسے دیے جائیں گے؟ کیا یہ سب تماشا دیکھنے کے؟ یہ سوچ کر میں خود ہی کمرے سے باہر آ گیا۔ وہ دونوں لڑنے لگے، ان کے لڑنے کی آواز تیز ہو گئی۔ وہ عورت اس آدمی کو بے غیرت کہہ رہی تھی۔ میں دوسرے کمرے میں آ کر سکون سے بیٹھ گیا۔ اب اس عورت کا تماشا تو ختم ہو گیا تھا۔ میں سمجھا کہ آج ضرور مالک سے پوچھوں گا کہ مجھے تنخواہ کب ملے گی۔ مجھے تو فی الحال تنخواہ سے غرض تھا، لیکن اس کی بھی نوبت نہیں آئی۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک آدمی میرے پاس آیا، مجھے منی آرڈر کی ایک کاپی تھماتے ہوئے بولا، تمہاری ماں کو 1,00,000 روپے تنخواہ دے دی ہے، اب تمہیں جو کہا جائے وہ چپ چاپ کرتے رہنا، ورنہ مالک بہت سخت ہیں، منہ سے ایک لفظ نہ نکالنا۔ اگر تم نے چالاکی دکھانے کی کوشش کی یا پھر کوئی چھیڑ چھاڑ کی تو تمہارا حشر برا کر دیا جائے گا۔ میں سمجھا چھیڑ چھاڑ کا مطلب لڑکیوں سے بات چیت کرنا ہے۔ میں نے کہا، میں ان سب لڑکیوں کو اپنی بہن سمجھتا ہوں، میں ایسی غلطی کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ وہ آدمی مجھے جھنجھوڑ کر بولا، تمہیں کس نے کہا کہ تم انہیں بہن سمجھو؟ یہ سب تمہاری بیویاں ہیں، تم ان کے ساتھ جو چاہو کرو۔ اس آدمی کے منہ سے یہ لغو گفتگو سن کر میرا پارا گھوم گیا۔ یہ تم مجھ پر طنز کر رہے ہو؟ میں نے روحان سے لہجے میں پوچھا۔ نہیں، طنز نہیں کر رہا، تمہیں حقیقت بتا رہا ہوں۔ کل جب تمہارا نکاح ہوگا تو تمہیں خود معلوم ہو جائے گا۔ میں یہ بات سن کر حیران رہ گیا۔ پھر کل کے دن وہی ہوا جو اس شخص نے مجھ سے کہا تھا۔ تقریباً صبح ہی ایک آدمی میرے پاس آیا اور بولا، تمہارا آج نکاح ہے، چلو تمہارے ساتھ میں بھی چلوں گا، مجھے بھی تیار ہونا ہے۔
میں 10-15 منٹ میں آ جاؤں گا، تم اپنی تیاری شروع کرو، میں نے کپڑے واش روم میں لٹکا دیے ہیں۔ تم نے تو روز ہی دولہا بننا ہے، سو جلدی جلدی تیار ہونا سیکھ لو۔ میں حیرت سے گیا، کپڑے تبدیل کر کے تیار ہوا۔ مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر یہ کس قسم کی نوکری ہے۔ یوں میں تیار ہو کر دولہا بنا، پھر وہ آدمی مجھے لے کر بیرونی کمرے میں چلا گیا۔ وہاں پر ایک صوفہ تھا جس پر مولوی صاحب بیٹھے تھے، دوسری طرف مجھے بٹھایا گیا۔ پھر سامنے ایک عورت کھڑی تھی جس سے میرا نکاح کروایا گیا۔ اس عورت نے بھی بڑی مشکل سے قبول و ایجاب کیا۔ میں اسے دیکھتا جا رہا تھا، وہ بلا کی خوبصورت تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد جب سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں جانے لگے تو اس لڑکی کو میرے ساتھ میرے کمرے میں بھیج دیا گیا۔ اب تو واقعی وہ میرے نکاح میں تھی، اس سے بات چیت کرنے کا حق مجھ کو تھا۔ تبھی میں نے اس کا گھونگھٹ اٹھایا۔ میں جاننا چاہتا تھا کہ یہ سب کیا ہے۔ پورا اعتماد تھا، لڑکیوں سے گھبراتا نہیں تھا، میں اس سے بات کرنا چاہتا تھا، مگر گھونگھٹ اٹھاتے ہی اس کے آنسوں نے میرا استقبال کیا۔ وہ زاروں قطار رو رہا کے لیے مجھے بچا لو، میں بہت بے بس ہوں، میں کیا کر سکتا ہوں؟ تم ہو کون؟ یہاں کیسے آئیں؟ اور یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ کیا تمہارے گھر والوں نے تمہاری شادی کروائی ہے؟ میں تمہیں ساری کہانی تب بتاؤں گی جب تم میری مدد کرنے کا وعدہ کرو گے۔ اس لڑکی نے یہ بات کہی تو میں سوچ میں پڑ گیا۔ مدد تو میں تمہاری نہیں کر سکتا، ہاں اگر تم سچ بولو گی تو شاید تمہارے لیے کچھ آسانی ہو جائے۔ اس بات پر اس لڑکی نے مجھے اپنی کہانی سنانا شروع کی۔ میں ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، بچپن سے ہی اپنے منگیتر کے ساتھ منسوب تھی۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے تھے۔ میں بلا کی خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ ذہین بھی تھی، اسی لیے ابا نے اسکول جانے سے نہیں روکا، ورنہ ہمارے علاقے میں لڑکیوں کی شادیاں ان کی پہلی عمر میں ہی کر دی جاتی ہیں، مگر میرے بابا نے میری شادی نہیں کی کہ میں پڑھ لکھ کر کچھ بن جاؤں۔ لیکن میری قسمت میں یہ سب نہیں تھا۔ ایک دن اسکول جاتے ہوئے ایک وڈیرے کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ وہ مجھ پر عاشق ہو گیا۔ اس کی دیوانگی نے میرے لیے مشکلات پیدا کر دیں۔ میں نے سوچا نہیں تھا کہ وہ اس حد تک چلا جائے گا۔ اس نے ابا سے میرا رشتہ مانگا۔ ابا یہ سب کیسے کر سکتے تھے؟ اپنے بھائی کو زبان دے چکے تھے، ان کے بیٹے سے میری شادی ہونا قرار پائی تھی۔ تبھی ابا نے کہا کہ میں اپنی بیٹی کا رشتہ تم سے نہیں کر سکتا، وہ پہلے سے منسوب ہے۔ اس آدمی کو غصہ آیا، اس نے مجھے اپنے گھر سے اٹھوا لیا۔ وہ رات مجھے آج بھی یاد ہے۔ وہ بہت بھیانک اور قہر آلود رات تھی، جس میں نے اپنے باپ کو ایک عام آدمی کے آگے ہارتے دیکھا تھا۔ ایک باپ اپنی بیٹی کی عزت کے لیے کس قدر مجبور ہو جاتا ہے۔ اس شخص نے اپنی طاقت کے زور پر مجھ سے نکاح تو کر لیا، مگر مجھے دل سے اپنا نہیں سکا۔ میں تو پھر بھی اپنے منگیتر کو بھول کر اس کی محبت میں کھونا چاہتی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ میں اپنا گھر بسا لوں، لیکن وہ اس قابل نہیں، شراب پیتا، نشہ کرتا اور روزانہ آ کر مجھے مارتا۔ اب جب یہ حالات میں نے دیکھے تو میں اس کی محبت سے زیادہ اس کی نفرت کا شکار ہونے لگی۔ رفتہ رفتہ مجھے اس سے نفرت ہو گئی، کیونکہ مجھے شروع میں اس کا جذبہ اچھا تو لگا تھا، حالانکہ اس نے مجھے میرے منگیتر سے جدا کر دیا تھا، مگر پھر بھی میں اسے اپنا دل دینا چاہتی تھی، میں اپنا گھر بسانا چاہتی تھی، مگر یہ سب نہ ہو پایا۔ اب میں اپنے منگیتر زبیر کو یاد کر کے رونے لگی۔ ایک دن اس آدمی نے غصے میں مجھے طلاق دے دی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اتنی دیوانگی دکھانے والا شخص مجھے معمولی سی بات پر طلاق دے دے گا۔ طلاق کے بعد جب اسے احساس ہوا کہ وہ ایک غلطی کر بیٹھا ہے تو اس نے اس آدمی سے رابطہ کیا جو تمہارا مالک ہے۔ یہ دونوں دوست ہیں، دونوں ہی گھنونے کاروبار کرتے ہیں، مگر میرے شوہر میں کچھ عقل تھی، وہ ایماندار شخص ہے، حرام کام وہ تو نہیں کرتا۔ تمہارا مالک بہت ہی گنہگار انسان ہے، نہ چھوڑا نہیں ہے۔ میں اس کے سارے قصوں سے واقف ہوں۔ ہمارے گھر کا ایک ایک نوکر اس شخص کی برائیوں سے واقف ہے۔ یہ بہت عیاش شخص ہے۔ اس نے ایک اڈا کھول رکھا ہے جہاں یہ ان لوگوں کو جو غصے میں اپنی بیویوں کو طلاق دیتے ہیں، انہیں حلالہ کے لیے ایسے لڑکے فراہم کرتا ہے جن کا آگے پیچھے کوئی نہیں ہوتا اور جو طلاق دینے کی گارنٹی رکھتے ہیں۔ مطلب اگر عام شادیوں میں اس طرح ہو تو کوئی بھی شخص کسی خوبصورت لڑکی کو طلاق نہیں دے گا، نہ ہی یہ بات زیادہ دیر چھپ سکتی ہے۔ اس شخص نے تم لوگوں کو استعمال کر کے یہ سارا اڈا بنا رکھا ہے۔ اب یہ اسی سب کی وجہ سے اپنی روزی کما رہا ہے۔ شریف لوگ اپنی عزت بچانے کی خاطر اسے زیادہ پیسے دے دیتے ہیں، مگر یہ بہت بھیانک کھیل کھیل رہا ہے۔
اور اسی وجہ سے میں یہ سب نہیں کرنا چاہتی۔ میں اس شخص سے بھی جان چھڑانا چاہتی ہوں، اپنے منگیتر زبیر سے شادی کرنا چاہتی ہوں، مگر میں یہ سب کیسے کروں میری سمجھ میں نہیں آتا۔ وہ لڑکی چپ ہو گئی۔ میں سوچنے لگا کہ میں کیا کروں۔ سوچتے سوچتے پوری رات گزر گئی۔ صبح ان لوگوں نے آنا تھا۔ اب یہ مجھ سے طلاق کا مطالبہ کرنے لگے۔ چاروں ناچار میں نے اس لڑکی کو طلاق دے دی، مگر مجھے اس کی بے بسی پر بھی دکھ ہو رہا تھا۔ مجھے یہ کام کرتے ہوئے زیادہ دن نہیں گزرے۔ میں اپنی جگہ کا نام اور صحیح تفصیلات نہیں بتا سکتا۔ ہاں، مگر میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ میں اگر اس جال سے نکلنا چاہوں تو مجھے کیا کرنا چاہیے۔ اب میں اپنی ماں کا پتہ بھی ان لوگوں کے ساتھ بیان کر چکا ہوں۔ یہ اگر میری ماں کو نقصان پہنچائیں گے تو میں برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ خدا را مجھے کوئی ایسا راستہ بتائیے، یا کوئی طاقتور حلقے کا شخص اگر میری اس کہانی سے واقف ہو تو مجھ سے رابطہ کرے۔ میں مجبور لڑکیوں کے اس گھناؤنے کھیل سے نکلنا چاہتا ہوں۔ میں نہیں چاہتا کہ میں اس حرام روزی کا حصہ بنوں، مگر اب مجبوری سے اس دلدل میں پھنس گیا ہوں اور یہاں سے نکلنا بھی مشکل ہے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔